मैं कल रात से भूखा था। मैडम के साथ सारी रात बाहर रहने की वजह से मैंने कुछ भी खा पी नहीं सका था। अभी गर्मा गर्म नाश्ता देखा तो मेरे मुंह से पानी आ गया। फौरन से ऐसे नाश्ता करने लगा। मैंने अभी चांदी वाले मुंह में डाले थे कि एक मुलाजिम मेरे पास आया और आकर कहने लगा, मोहम्मद अतीक, तुम्हें मैडम अपने पास बुला रही है। खुशकिस्मती की बात तो ये थी कि ये भी मेरी ही तरह एक पाकिस्तानी था और हम दोनों एक ही दूसरे की बातों को अच्छे से समझ सकते थे। वैसे भी इस घर के बाकी मुलाजमीन अरबी ज़बान ही बोला करते थे, मगर चूंकि इस मुलाजिम को थोड़ी बहुत अरबी आया करती थी, इसलिए वो मुझे भी सिखा रहा था और मैं खुद भी इसकी अरबी को समझने लगा था। मैं कुछ ज्यादा ही इनकी जुबान को समझने लगा था। मैंने बुरा सा मुंह बनाकर इस मुलाजिम को देखा और कहने लगा, इतना थका हारा बैठा हूँ, नाश्ता तो कर लूँ, फिर मैडम की बात भी सुन लेता हूँ। मगर मैंने सख्ती से इसे कहा कि मैडम तुम्हें भी कह सकती थी। वैसे भी इस घर के बाकी मुलाजमीन अरबी जुबान में ही बोला करते थे, मगर चूंकि इस मुलाजिम को थोड़ी सी अरबी आया करती थी, इसलिए वो मुझे भी सिखा रहा था। मैं ज्यादा भी इनकी जुबान को कुछ समझने लगा था। मैंने बड़ा सा मुंह बनाकर इस मुलाजिम को देखा और कहने लगा कि अभी थका हारा बैठा हूँ, नाश्ता तो कर लूं, फिर मैडम की बात भी सुन लेता हूँ। मगर इसने सख्ती से कहा कि मैडम तुम्हें अभी के अभी अपने कमरे में बुला रही हैं। अगर तुम न गए तो तुम्हें पता है इनका वो किस कदर गुस्से की तेज है। इतना सुना ही था कि मैं झड़ी लेकर गया। मैडम के गुस्से से आखिर कौन वाकिफ नहीं था। वो जितनी मेहरबान थी इतनी ही ज्यादा सख्त थी। बाहर एक मुलाजिम ने इनसे इनकी बीवी की बीमारी का झूठ बोलकर इनसे कुछ पैसे ले लिए। जब इसने बीवी को शादी का एक महंगा तोहफा दिया, जब मैडम को पता चला तो वो गुस्से में आकर इसे नौकरी से निकाल दिया था। मैं तो कम से कम इस वक्त नौकरी नहीं छोड़ सकता था। आखिर पूरे टब्बर की जिम्मेदारी मुझ पर थी। मैंने एक तरसती हुई नजर नाश्ता पर डाली और फिर हाथ पहुँच कर उठ के बैठा। हमारा क्वार्टर मैडम के आलिशान महल जैसे घर के आकम में वाक़या था। मैं घर में दाखिल हुआ तो मैडम अपने कमरे में सोफे पर बैठी कुछ सोच रही थी। मैं दक्सत देकर कमरे में दाखिल हो गया। मैडम ने मेरी मौजूदगी महसूस की तो उठकर खड़ी होगी। मैंने एक सरसरी सी निगाह मैडम के चेहरे पर डाली थी। बिलाशुबा वो एक अरबी खतून थी और बलाकी हसीन और पुरकश शख्सियत की मालिक थी। इनकी उम्र से 30 से 35 के दरमियान थी, मगर आज भी किसी दुशहरा से कम नहीं लग रही थी। वो बहुत ही खूबसूरत थी और वकर जेवरात से लस रहा करती। ऐसे लगता था जैसे ये कीमती जेवरात की खूबसूरती में मजीद 4 चांद लगाने के लिए ही बनाए गए हों। एक ही नजर में इनका जायजा लेने के बाद मैंने अदब से सर झुका कर मैडम को सलाम पेश किया। उन्होंने मेरे सलाम का जवाब दिया और फिर कहने लगी कि मोहम्मद अतीक, तुम्हारी बीवी पाकिस्तान में क्या काम करती है। मैडम के मुंह से ये सुना तो मैं चौंक कर इनकी जानब देखने लगा। भला वो मेरी बीवी के बारे में क्यों पूछ रही थी। मैंने मैडम की जानब एक नजर उठाकर देखी और फिर फौरन बोला कि मैडम जी, वो तो एक घरेलू पर्दादार खतून है। घर में रहकर घर के कामकाज में मेरी माँ का हाथ बटाती हैं। मैडम ने जब ये सुना तो कुछ सोते हुए कहने लगी, तुम अपनी बीवी को यहाँ बुला लो। मैंने मैडम की ये बात सुनी तो मेरे होश उड़ गए। मैं तो सोच में पड़ गया कि मैडम ये क्या कह रही हैं कि वो तो अभी फिर से बाहर नहीं, भला यहाँ आकर क्या करेगी। मैडम ने एक सख्त नजर डालते हुए बात जारी रखी। कहने लगी, मुझे एक कदम मुलाजमा की जरूरत है। मैंने हैरानगी से मैडम की जानब देखा। इनके पास तो इतने नौकर चाकर थे और सऊदी अरब में मुलाजमों की क्या कमी हो गई थी जो मेरी बीवी को यहाँ लाना चाहती थी। मैंने पहली बार मैडम की आंखों में आंखें डाल कर देखा और इनसे कहने लगा कि मैडम जी, मेरी बीवी भला आपकी मुलाजमा बनकर काम क्यों करेगी। इसे यहाँ लाने का खर्चा, फिर से इनके रहने का खर्चा मुझे अपनी तनख्वाह से ही पूरा करना पड़ेगा। मैं आपको यहाँ से कोई मुलाजिम ढूंढ देता हूँ या अपना छोटा भाई बुलाता हूँ। मगर मैडम ने एक करख्त नजर मुझ पर डाली और गुस्से से मेरी जानब देखकर कहने लगी कि शायद तुम भूल चुके हो कि तुम इस वक्त कहाँ खड़े हो और किससे बात कर रहे हो। मगर तुम्हारी याददानी के लिए मैं तुम्हें याद कि तुम इस वक्त मेरे महल में खड़े मुझसे हम कलाम हो रहे हो। तुम इस कमरे में खड़े हो जहां आज तक बड़े बड़े शेख आने से कतराते हैं, जिन्हें मैंने आज तक अपने तक रखा है, और तुम मेरे मुलाजिम होकर मुझसे सवाल कर रहे हो अगर तुम्हें अपनी बीवी को यहाँ पर क्यों नहीं बुलाओगे, तो तुम अपनी बीवी को यहाँ पर क्यों बुलाओ। मैडम के मुंह से जब मैंने ये सुना तो मेरी कान की लुएं तक सुर्ख हो चुकी थी। मैं शर्मिंदगी से सर झुकाकर मैडम और इनके घर से जरूरी काम के साथ इनको कहीं भी जाना हो तो वो मुझे लेकर ही जाया करती थी। मैं मुलाजिम होने के साथ साथ इनका ड्राइवर भी था और वो मुझे हर माह तनख्वाह में मेरी तनख्वाह से बढ़कर जैसे भी दिया कर लेती थी और कहती कि तुम बहुत मेहनत करते हो, इससे बीवी के लिए कुछ तोहफे तवाइफ भी खरीद लेना। और आज इनकी नेकी का ये सिला दे रहा था। साची कहा था कि
میں نے فوراً میڈم کے آگے ہاتھ جوڑ دیا اور ان سے معافی مانگنے لگا کہ مجھ سے گستاخی ہوگی، مجھے معاف کر دے، ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ میڈم نے ایک سخت نگاہ مجھ پر ڈالی اور پھر مجھ سے کہنے لگی کہ مجھے اپنے شوہر کی دیکھ بھال کے لیے ایک ملازمہ کی ضرورت ہے، میں اسے تمہارے ملک کے پیسوں کے مطابق 5 لاکھ روپے ماہانہ تنخواہ دوں گی، اور اگر اس نے کام اچھا کیا تو وقت کے ساتھ ساتھ اس کی تنخواہ بڑھا دی جائے گی۔ میں نے جب یہ سنا تو میری آنکھوں میں پیسوں کی چمک بھڑک اٹھی۔ اتنے زیادہ پیسے تو میں نے ماہانہ 2 لاکھ سے کچھ اوپر ہی کما سکتا تھا۔ اگر میری بیوی بھی یہاں آ کر کام کرنے لگی تو ہم دونوں مل کر آرام سے 7 سے 8 لاکھ کما سکتے تھے۔ اتنا سنا تھا کہ میں آج خوش ہو گیا تھا اور میڈم سے کہنے لگا کہ آپ بے فکر ہو جائیں، میں کل ہی اپنی بیوی کو یہاں بلاتا ہوں اور ہم دونوں آپ کی نوکری کریں گے۔ میڈم کے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل لی تھی۔ میں فوراً بھاگ کر اپنے کوارٹر میں آیا اور میری ساری بھوک ہی مٹ چکی تھی، سارا دھیان اپنی بیوی کی جانب تھا۔ میں نے فوراً سے اسے کال ملائی اور اس وقت دوپہر کا کھانا بنا رہی تھی۔ میری خوشی سے بھی اس چین نہ رہ سکی۔ مجھے خوش دیکھ کر وہ مجھ سے پوچھنے لگی کہ محمد عتیق تم اس قدر خوش کیوں لگ رہے ہو؟ آج میڈم سے تمہیں تنخواہ ملی ہے؟ میں مسکرا کر بولا کہ نہیں، پکی تمہارے لیے خوشخبری ہے۔ تم کہتی تھی نا کہ تم یہاں پر آنا چاہتی ہو، عمرہ کرنا چاہتی ہو، یہاں پر میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو۔ میری بات سن کر تو میری بیوی خوشی سے پھولنے لگی اور کہنے لگی کہ ہاں، میری تو یہی خواہش تھی کہ میں تمہارے ساتھ ڈھیر سارا وقت گزاروں۔ آخر شادی کو صرف چند ماہ ہی گزرے تھے کہ تم سعودیہ چلے گئے تھے۔ میں نے یہ خبر سنائی تو وہ خوشی سے جھوم اٹھی، کہنے لگی کہ وہ نوکری کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس کے تمام تر معاملات میڈم نے ہی دیکھے تھے۔ اور پھر کچھ ہی دنوں بعد میری بیوی میرے سعودی عرب چلی آئی۔ فریدہ میرے پاس آ کر بے تحاشا خوش تھی۔ میں اس کو میڈم کے پاس لے کر گیا تو میڈم نے اس کے چہرے پر ایک نظر دوڑائی اور مسکرا کر اسے سینے سے لگا دیا۔ میڈم دل کی بے حد اچھی تھی، ورنہ نوکر کی بیوی کو کون سینے سے لگاتا تھا۔ میڈم میری بیوی کو دیکھ کر کہنے لگی تمہاری بیوی تو بے حد حسین ہے، بالکل ویسے ہی جیسے تم نے اپنے موبائل میں دکھائی تھی۔ میں خوشی سے شرما گیا تھا، جبکہ فریدہ بھی اپنی تعریف سن کے شرم سے سر جھکا گئی تھی۔ میں اپنی بیوی کو یاد کر کے بے حد افسردہ ہوا کرتا تھا۔ میرا کچھ اخلاق بھی اچھا تھا۔ میڈم جلدی ہی میرے ساتھ کچھ مایوس ہوگی اور ایک روز مجھ سے کہنے لگی کہ اپنی ہو میری بیوی کو دیکھتے ہی میڈم کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ وہ مسکرا کر کہنے لگی کہ ماشاءاللہ تمہاری بیوی تو بالکل ایک پری جیسی حسین ہے، وہ بہت پیاری ہے۔ تم تو خوش قسمت ہو کہ تمہیں اتنی پیاری بیوی ملی۔ اس لیے میری میڈم نے میری بیوی کو دیکھ کر رکھا۔ میڈم خود تو 30-35 سال کے قریب کی خاتون تھی، مجھے 18 سالہ بڑا تھا۔ مجھے یہ بات اکثر سونے پر مجبور کر دیتی، اور آج تو جب فریدہ نے بھی میڈم کے شوہر کو دیکھا تو وہ پریشان سی ہوگی۔ میرے پاس آ کر کہنے لگی کہ محمد عتیق، یہ میڈم نے اس بوڑھے کھوسڑ میں آخر کیا دیکھا جو اس سے شادی کر لی؟ یہ تو کہیں سے بھی میڈم کا میل نہیں کھاتا۔ میڈم تو آج بھی جوان ہے جہاں دیکھتی ہوں، جبکہ وہ تو 80 سال بوڑھا ضعیف میڈم کو اس سے کیسے محبت ہوگی؟ میں بھی تو کب سے اسی سوچ میں گم تھا۔ جب سے یہاں آیا تھا میڈم کے شوہر بستر پہ لیٹے رہتے، ان کو فالج کا اٹیک ہوا تھا اور وہ کوما کی کیفیت میں تھے، اس لیے چل پھر نہیں سکتے تھے۔ میڈم کافی ذہنی کی کار کر کے تمہاری انہی کی دیکھ بھال کے لیے میری بیوی کو بلایا تھا۔ یہ بات میری سمجھ سے بھی باہر تھی۔ آخر میڈم نے اس بوڑھے سے محبت کیسے کر لی؟ کیونکہ میڈم اکثر کہا کرتی تھی کہ وہ شیخ صاحب کو پسند کرتی تھی اور ان کی شیخ صاحب سے پسند کی شادی ہے۔ خیر کچھ روز آرام سے گزر گئے تو میڈم ایک روز میرے پاس آئیں اور فریدہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے میڈم کے باغ میں خوبصورت منظرات سے لطف انداز ہو رہے تھے۔ جب میڈم میرے پیچھے آ کر کھڑی ہوگی، میڈم کی موجودگی پا کر ہم دونوں ہڑبڑا کر سیدھے ہوئے۔ ہمیں تو یہ احساس ہی نہیں ہوا کہ میڈم ہمارے پیچھے کھڑی سے میڈم ہمارے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی کہ محمد عتیق میرے کمرے میں آؤ، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ میری بیوی میرا چہرہ دیکھنے لگی اور منہ بسور کر میری جانب دیکھنے لگی۔ وہ جب سے یہاں آئی تھی ہم نے کچھ پال کے لیے بھی ایک دوسرے کے ساتھ وقت نہیں گزارا تھا۔ رات ہوتی تو اس قدر تھک جاتے کہ جلدی ہی سو جایا کرتے، اور آج جب تھوڑا بہت وقت ملا تھا تو میڈم نے مجھے بلا لیا تھا۔ میں فریدہ کو اشارہ کرتا ہوا میڈم کے کمرے میں جانے لگا، وہ بھی میرے ساتھ ہی چلنے لگی، مگر تبھی میڈم نے اسے تنبیہ کیا کہ صرف محمد عتیق اپنے کمرے میں آنے کا کہا ہے، اس کا یہی مطلب ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں چلتا چلتا میڈم کے ساتھ کمرے میں آ گیا۔ میڈم نے مجھے اپنے پاس بلا کر کہا محمد عتیق، مجھے کام کے سلسلے میں ریاض جانا ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ تم میرے ساتھ چلو۔ یہ ریاض شہر یہاں سے 3 گھنٹے کی مسافرت پر تھا، مگر اب تو رات ہو چکی تھی۔ میں نے میڈم سے سوال کرنا چاہا مگر پھر چپ ہو گیا۔ بھلا میری کیا مجال تھی جو میڈم سے سوال کرتا؟ میں نے میڈم سے حکم کی تکمیل کی اور گاڑی نکالنے لگا۔ میڈم سے جب میں نے پوچھا کہ میڈم ہم کتنی دیر ریاض میں رہیں گے، تو میڈم کہنے لگی کہ ابھی کوئی علم نہیں، شاید چند ہفتے یا مہینے بھی لگ سکتے ہیں۔
میرے تو ہوش اڑ گئے تھے، جبکہ فریدہ بھی میرے قریب ہی کھڑی تھی۔ جب اس نے یہ سنا تو گھبرا گئی، فوراً میرے پاس آ کر کہنے لگی کہ محمد عتیق، تمہارے بغیر میں یہاں پر امیلی کیسے رہوں گی؟ یہاں تو میں کسی کو نہیں جانتی، سارے لوگ تو عربی بولتے ہیں، میں تو تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ مگر تبھی میڈم اسے حوصلہ دیتے ہوئے کہنے لگی کہ فریدہ، تم یہاں پر وقت گزاری نہیں بلکہ میرے شوہر کی دیکھ بھال کے لیے بلوایا گیا ہے، تم ان کا خیال رکھو، تمہارا وقت خود بخود ہی گزر جائے گا۔ فریدہ اس پل بے بسی کا شکار خاموش ہو چکی تھی، مگر میں جانتا تھا وہ اندر ہی اندر گڑبڑا رہی تھی۔ دل چاہا کہ میڈم سے اس کی سفارش کروں، مگر میڈم نے تو لاکھ روپے دینے کا وعدہ کر رکھا تھا۔ میں نے فریدہ کو وہی چھوڑا اور میڈم کے ساتھ ریاض آ گیا۔ میڈم مجھے وہاں لے جا کر اپنے کاموں میں مصروف کر چکی تھی۔ 2 دن تک تو میرا فریدہ سے کوئی رابطہ ہی نہ ہوا۔ ایک روز فریدہ کا فون آیا، وہ رو رہی تھی۔ میں نے اسے سمجھایا، تسلی دی کہ مت رو، ہمیں گموں پھر اور میڈم کے شوہر کی دیکھ بھال کرو، بہت جلدی میں واپس آ جاؤں گا۔ مگر فریدہ کہہ کر رونے لگی کہ تم نے تو یہاں میری زندگی عذاب بنا کر رکھ دی ہے۔ میں نے تو سوچ رکھا تھا کہ ہم دونوں عمرہ کرنے کے لیے جائیں گے اور اپنی زندگی خوش خواش گزاریں گے، مگر تم نے تو یہاں میری زندگی عذاب کر دی ہے۔ اور میں حیرانی سے اسے کہنے لگا کہ تم کیا باتیں کر رہی ہو؟ بھلا تمہاری زندگی محل جیسے گھر میں کیسے فریدہ کی کٹ گئی؟ میں نے بہت بار فون کرنا چاہا، مگر اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ مجھے اب فریدہ کی فکر ستانے لگی۔ میں یوں ہی پریشان کھڑا تھا کہ تبھی میڈم باہر آ گئی۔ انہوں نے مجھے کام کرنے کے بجائے فون اٹھاتے دیکھا تو غصے سے کہنے لگی کہ محمد عتیق، تمہیں میں کام کرنے کے لیے لائی ہوں، فون پر باتیں کرنے کے لیے نہیں۔ بہتر ہے کہ اپنا فون میرے حوالے کر دو۔ میڈم کی یہ بات سنی تو میری ہوائیاں اڑ گئیں کہ اگر تم مجھے یہاں پر چھوڑ کر واپس گئے تو میں یہاں تمہاری تنخواہ کاٹ لوں گی۔ میں تو تھا ہی ذرا سا لالچی انسان، اگر تنخواہ کٹ جاتی تو بلا پاکستان اماں کو کیا بھیجتا۔ مجبوراً مجھے اپنے موبائل میڈم کے حوالے کرنا پڑا اور خود ان کے کاموں میں مصروف ہو گیا۔ اس کے بعد بھی کئی دفعہ فریدہ کا فون آیا، میں تو پریشان ہو کر رہ گیا۔ ایک روز جب بیوی کی بے حد فکر ستانے لگی تو میڈم سے چپ اپنا فون نکالنا چاہا۔ وہ اس وقت گھر میں موجود نہ تھی اور میرا فون یقیناً اس کے کمرے میں ہی پڑا تھا۔ مجھے فریدہ حد سے زیادہ یاد آ رہی تھی، میں اس سے بات کرنا چاہتا تھا۔ میں نے ان کے کمرے کا دروازہ دھیرے سے کھولا اور پھر ان کے کمرے میں قیمتی زیورات یوں ہی پڑے تھے، مگر مجھے ان سب کی کوئی پرواہ نہ تھی۔ مجھے تو بس اپنا موبائل چاہیے تھا۔ کبھی مجھے موبائل ان کے بیڈ کی سائڈ ٹیبل میں پڑا ہوا ملا۔ میں نے فوراً موبائل اٹھایا، جب دیکھا تو اس کی بیٹری لو ہونے کی وجہ سے وہ آف ہو چکا تھا۔ میں نے وہاں موجود چارجر سے اپنے موبائل چارج، جب تک موبائل چارج ہوتا تھا مالکن واپس آ چکی تھی۔ آج وہ جھکے اپنے ڈرائیور کے ساتھ لے گئی تھی۔ میں نے جب انہیں دیکھا تو وہ موبائل فوراً اتار کر اپنی جیب میں چھپا لیا۔ اس کی چارجنگ اتنی ہو چکی تھی کہ میں اپنی بیوی سے بات کر سکوں۔ کچھ دیر بعد جب مالکن کھانا کھا کر سو گئی، ایک طرف چھپ کر موبائل آن کرنے لگا۔ یہ دیکھ کر تو میری جان ہی نکل گئی کہ اس وقت فریدہ کی 30 سے 40 مس کال آئی ہوئی تھی اور مجھے تو اس کی فکر ستانے لگی تھی۔ میں نے فوراً سے کال کی اور فیصلہ کیا کہ تبھی مجھے میڈم کی اٹھنے کی آواز آئی۔ وہ اپنے کمرے میں سے باہر نکلی تھی۔ میں ذہنی کال اٹھا کر ٹوٹی اور موبائل وہاں پر چھوڑ کر موجود کمرے میں چھپا دیا۔ میرا دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ اگر میڈم کو یہ پتہ چل جاتا کہ میں ان کی اجازت کے بغیر ان کے کمرے میں گیا اور اپنا موبائل بھی لے آیا تو وہ میری جان لے لیتی۔ مگر شکر ہے کہ میڈم کو کچھ پتہ نہ چلا۔ جیسے ہی رات ہوئی تو میں نے سوچا کہ میڈم تو سو چکی ہوگی۔ میں نے راتوں رات اپنی بیوی سے مل کر یہاں واپس آ جاؤں گا، کیونکہ مجھے اب فریدہ کی بے حد فکر ستانے لگی تھی۔ نہ جانے وہ کس حال میں تھی۔ یقیناً کسی ملازم نے اسے ڈانٹ دیا تھا، جہاں کسی سے لڑائی ہوگی تبھی وہ اس قدر پریشان ہو کر رو رہی تھی۔ مگر حقیقت کیا تھی یہ سب تو جا کر ہی کھلتی تھی۔ راتوں رات میں میڈم سے چھپ کر ان کے عالیشان محل پہنچ چکا تھا جہاں پر فریدہ موجود تھی۔ میں نے جب گھر میں قدم رکھا تو یہ دیکھ کر میری جان ہی نکل گئی۔ فریدہ تو وہاں پر کہیں نہیں تھی۔ میں نے ملازم سے پوچھا کہ آخر میری بیوی کہاں ہے؟ وہ حیرت سے میری جانب دیکھنے لگا۔ ان کی نظروں میں سختی تھی۔ وہ پھر کہنے لگا کہ تمہاری بیوی اس وقت میڈم کے شوہر کے کمرے میں اب ہے، اور اتنا سننا تھا کہ ان کے منہ سے یہ کافی عجیب لگا، مگر ان نوکروں کا اندازہ انتہائی عجیب تھا۔ میں نے اس کمرے کی طرف قدم بڑھانے شروع کیا اور یوں ہی دروازہ کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری جان ہی نکل گئی۔ میڈم کا شوہر 80 سالہ عربی بیڈ پر نیم زدہ بیٹھا تھا، جبکہ میری بیوی اس سے بے تحاشا رو رہی تھی۔ اس کو روتا دیکھ کر میں اس کی جانب بڑھا۔
बूढ़ा अरबी मुझे अपने पास देखकर चौंक चुका था। मुझे देखकर फरीदा रोते हुए मेरे सीने से लग गई। मैं इसे यूं बखलावा हुआ देखकर सवाल पर सवाल करने लगा और इस अरबी को खौफजदा नजरों से देखने लगा। वह बूढ़ा तो कोमा में था, फिर ठीक कैसे हो गया? फरीदा हचकियां बांधे जो मुझे कुछ बताने लगी। वो सुनकर मेरे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। हमें यहाँ से भेजकर मैडम ने कुछ अमीर शख्सों को यहाँ बुलाया था, जो बज़ाहिर तो मैडम के शोहर की तमादारी करने के लिए आए थे, मगर दर हकीकत वो मेरी बीवी को देखते थे। मैडम जैसी वह रूपा औरत ने मेरी बीवी का सौदा कर रखा था। वो 3-4 शेख रोज आया करते थे और मेरी बीवी को नवाजात पेश करते। पहले तो फरीदा ने ध्यान न दिया, मगर एक रोज अरबी शेख ने मेरी बीवी को अपने कमरे में बुलवा कर अवस भरी नजरों से देखते हुए छूना चाहा कि मेरी बीवी डर से वहां से भाग गई। क्वार्टर का दरवाजा बंद कर दिया और रोते हुए मुझे कॉल करने लगी। अभी वो शेख इस जानब ढूंढते हुए आए और नौकरों का लिहाज करके चले गए। मगर अगले ही रोज तक फरीदा को क्वार्टर से बाहर निकली और ना ही बूढ़े अरबी को दुआ दी। मैडम ने बूढ़े अरबी के लिए वो दुआएं रखी थी। जिससे ये सब खत्म हुआ तो वो उठकर बैठ गया। इस कदर फरीदा इस साला अरबी का सारा सच खोल चुका था। तभी वो दोबारा मेरी बीवी को वहां से लेने आए, क्योंकि मारगन जैसी दोगला औरत ने मेरी बीवी को कई लाख दिरहम कई लाख रियाल के लालच में बेच दिया था। मगर शेख साहब को उठा देखकर सबके चेहरे के रंग उड़ गए थे। उन्होंने तो फौरन ही शेख साहब पर केस करवा कर जेल में डलवा दिया। ये सब मेरे आने से कुछ देर पहले ही हुआ था। ये सारी जायदाद और शान और शौकत पीसी शेख का था। मैडम का तो काम ही रियाज में लगती महफिलों में लड़कियों का नाच गाना करना था। मैंने शेख का शुक्रिया अदा किया और रातों रात वारदात पाकिस्तान आ गया। यूं ही हम मियाँ बीवी हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। सच कहते हैं कि न लालच बुरी बला होती है, जैसे हम लोग लालच में आ गए हैं। खैर भला हो इनका जिन्होंने रातों रात पाकिस्तान भेज दिया और हमारा बाहर से चक्कर खत्म हो गया था। दुनिया बड़ी तेज है, हम सादा मजाक लोग को जीने नहीं देती। अल्लाह से दुआ है कि सब की बेटियों को हिफ्ज़ो मान में रखे, आमीन। ख्वाहिश सिर्फ इतनी है कि कुछ अल्फाज लिखूं जिससे कोई गमराही के रास्ते पर जाते जाते रुक जाए, और ना भी रुके तो सोच में जरूर पड़ जाए। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूले। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं, ताकि आने वाली कहानी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। खुदा हाफिज, शुक्रिया। मेरी बीवी को वहां से लेने आए, क्योंकि मारगन जैसी दोगला औरत ने मेरी बीवी को कई लाख दिरहम कई लाख रियाल के लालच में बेच दिया था। मगर शेख साहब को उठा देखकर सबके चेहरे के रंग उड़ गए थे। उन्होंने तो फौरन ही शेख साहब पर केस करवा कर जेल में डलवा दिया। ये सब मेरे आने से कुछ देर पहले ही हुआ था। ये सारी जायदाद और शान और शौकत पीसी शेख का था। मैडम का तो काम ही रियाज में लगती महफिलों में लड़कियों का नाच गाना करना था। मैंने शेख का शुक्रिया अदा किया और रातों रात वारदात पाकिस्तान आ गया। यूं ही हम मियाँ बीवी हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगे। सच कहते हैं कि न लालच बुरी बला होती है, जैसे हम लोग लालच में आ गए हैं। खैर भला हो इनका जिन्होंने रातों रात पाकिस्तान भेज दिया और हमारा बाहर से चक्कर खत्म हो गया था। दुनिया बड़ी तेज है, हम सादा मजाक लोग को जीने नहीं देती। अल्लाह से दुआ है कि सब की बेटियों को हिफ्ज़ो मान में रखे, आमीन। ख्वाहिश सिर्फ इतनी है कि कुछ अल्फाज लिखूं जिससे कोई गमराही के रास्ते पर जाते जाते रुक जाए, और ना भी रुके तो सोच में जरूर पड़ जाए। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूले। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं, ताकि आने वाली कहानी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। खुदा हाफिज, शुक्रिया।